أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے القارعہ کھڑکھڑانے والی ما القارعہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے وما ادراك ما القارعہ اور تم کیا جانو کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وہ قیامت ہے جس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پروانے وتكون الجبال كالعهن المنفوش اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگ برنگی اون فاما من ثقلت موازينه اب جس کے اعمال کے وزن بھاری نکلیں گے فهو في عيشة راضية وہ دل پسند عیش میں ہوگا وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ اور جس کے وزن ہلکے نکلیں گے فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ اس کا ٹھکانہ حاویہ ہے وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَةٌ اور تم کیا سمجھے کہ حاویہ کیا چیز ہے نَارٌ حَامِيَةٌ وہ دہکتی ہوئی آگ ہے